और सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। मैशियत ICU में आहे ऐं मैशियत बहितर न आहे। मुल्क जे अंदरि पेट्रोल जीअं त वधियो आहे, अञा बि इहा चयो थो वञे त पेट्रोल खे वधायो वेंदो आहे। ऐं मुल्क जे अंदरि सियासत जो केतिरो इम्पैक्ट पए थो। IMF जा सख़्तु शराइत आहिनि पाकिस्तान खे क़बूल करण जे लाइ तयारु आहे। मूंखे टेलीलाइन ते जॉइन कयो आहे सीनियर सियासतदान आहिनि, मारूफ़ बिज़नेसमैन आहिनि, मोहतरम जनाब डॉक्टर मिर्ज़ा अख्तियार बेग साहब आहिनि, कॉलमनिस्ट आहिनि, राइटर्स आहिनि, अकेडमिक आहिनि, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट FPCCI भी रही चुका है साहब का। उनके वेलकम चाहूँ। डॉक्टर साहब मैं आपसे वेलकम करता हूँ अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज। डॉक्टर साहब, मैशियत बेहतर नहीं है, पेट्रोल डॉलर दोनों कंट्रोल में नहीं है, महंगाई और बेरोजगारी ने और बिजनेसमैन जो वो भी सख्त परेशान है, क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? नहीं, ये तो माशी बहरान है और ये माशी बहरान पिछली हुकूमतों PTI की हुकूमत से जो मलबा ने मिला है, ये समझ रहे थे कि ये 7-8 महीने में सही कर लेंगे, लेकिन वो गंभीर हो गया और अब हमारे पास कोई चारा नहीं है कि हम IMF का प्रोग्राम जल्द से जल्द फौरन से पेशतर जो है साइन करके वो प्रोग्राम बहाल कर दें। लेकिन IMF के प्रोग्राम बहाल करने के लिए उनकी शराइत माननी है। उनकी शराइत इस बार 23 प्रोग्राम अब तक हो चुके, सबसे सख्त इस बार उन्होंने अपनी शराइत दी है। अब जो पेट्रोल की कीमत बढ़ाई है 35 रुपए और डीजल की, जिससे 250 रुपए पेट्रोल और 263 रुपए डीजल हो गया है, वो भी अब ये कह रहे हैं कि मजीद उसमें 10 रुपए पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीव PDL आपने डीजल के लिए बढ़ाना है और उस पर सेल टैक्स कह रहे हैं 17% लगाएं, तो ये तो 300 रुपए के करीब पहुंच जाएंगी। इसी तरह बिजली की कीमत वो कह रहे हैं 12 रुपए बढ़ाओ। हमारी हुकूमत ने बड़ा हाथ पैर जोड़ के 6 रुपए के लिए रजामंदी दी है पहले मरहले में और अगस्त तक। उसके बाद मजीद वो कह रहे हैं 6 रुपए आप बढ़ा दें, तो 12 रुपए के यूनिट बढ़ने के माने ये है कि एक गरीब आदमी तो सवाल ही नहीं पैदा होता अफोर्ड कर सके। इसी तरह गैस की कीमतें 74% बढ़ाने को कह रहे हैं, यानी 952 रुपए पर MMBTU घरेलू सार्फिन की भी, कमर्शियल की भी, सनतों के भी, एक्सपोर्ट के जो एक्सपोर्टर हैं उनकी भी। तो ये आप ये सब चीजें अगर कर दी तो हमारी महंगाई जो है, जो ऑलरेडी अभी 28% है, वो तो 35% पे पहुंच जाएगी, जो पाकिस्तान की तारीख में आज तक नहीं हुआ है। डॉलर के जो आप कह रहे थे, डॉलर है नहीं, डॉलर में आपके 3 बिलियन डॉलर के बमुश्किल वो रह गए हैं ज़खायर, और बाहर से जो दरवाजे खुले थे डॉलर आने वाले वो बंद हो गए। न कोई दोस्त ममालिक दे रहा है, न डोनर्स एजेंसी जिसमें वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक और इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है, न वो दे रहे हैं। यहाँ पे दरवाजे खोले जो हैं वो अदायगियों के हैं, कर्जों के हैं। बाहर से डॉलर आने का पहले आप ये करते थे कि नए कर्जे लेके पुराने कर्जे चुका देते थे। अब आप के पास ये सूरत हाल नहीं है कि आप नए कर्जे आपको नहीं मिल रहे अब। सही। तो अब ये चीज जो है, जो आपके 3 बिलियन डॉलर है, ये 15 दिन के इंपोर्ट बिल के लिए मुश्किल से काफी है। लिहाजा हमें IMF से जितना जल्दी एग्रीमेंट कर लेना था जितना हम बचते। हमारी रेमिटेंसेस भी कम हुई जब ऑफिशियल अनऑफिशियल रोड में रेट में 30 रुपए का फर्क हो गया, तो कुछ पाकिस्तानियों ने अपने पैसे हवाले से भेजे, तो वो आपके खजाने में नहीं आए। जो रेमिटेंसेस बैंकिंग चैनल से आती है उसमें नहीं थे, तो आपने इतना फर्क कर दिया। डॉलर को मसनूई तौर पे रोक के जैसे वो हाथ हटाया, वो डॉलर 45 रुपए जो है, 50 रुपए जो है, वो गिर गया, टूट गया, डिवैल्यू हो गया। तो आपको आपने गलत तजर्बात करे और उन तजर्बात से आपकी मैशियत का पट्टा बैठ गया। लेकिन ये शिकानी शुरू हुई थी PTI ने, जब 5 रुपए उन्होंने बिजली के और 10 रुपए पेट्रोल के फी लीटर, जब दुनिया में कीमतें बढ़ रही थी, उन्होंने यहाँ पे महंगाई ना हो और पॉपुलर डिसीजन हो जाए, मकबूल फैसले हो जाए, उन्होंने ये शोषण छोड़ा था जिससे 500 अरब रुपए कौमी खजाने पे आए। लेकिन उसी वक्त इन्होंने एमनेस्टी भी दे दी थी। दोनों चीजों को देखते हुए IMF ने कहा कि भाई हम आपसे अपना प्रोग्राम खत्म करते हैं, सस्पेंड करते हैं, हम अपना नया
آپ کو ہمارے اب شرائط ہوں گی اگر آگے کبھی ہوا تو. وہاں سے کہانی خراب ہوئی. صحیح. پھر اس حکومت نے پی ڈی ایل میں انہوں نے مصباح اسماعیل صاحب نے دوبارہ IMF کا پروگرام بحال کر دیا. لیکن اب مزید یہ جو نئے آئے ہیں اسحاق ڈار صاحب, ان میں مسئلے جو ہیں گمبھیر ہو گئے ہیں. وہ اپنی پالیسی جو تھی وہ ڈالر کی مصنوعی روک تھام, روپے کی مصنوعی روک تھام کی پالیسی سے چل رہے تھے. اللہ کا شکر ہے کہ اب انہوں نے IMF کے ساتھ پہلے مذاکرے میں سے پہلے دو چیزیں انہوں نے پہلے مذاکرات سے پہلے کر دی. ایک تو انہوں نے روپے کو فری فلوٹ کر دیا ڈیمانڈ اینڈ سپلائی پہ, اور دوسرا انہوں نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں 35% بڑھا دی. اب جو چیز انہوں نے کرنی ہے, بجلی کی قیمتیں, گیس کی قیمتیں, پی ڈی ایل ڈیزل کے اوپر 17% سیل ٹیکسز, اور بلکہ IMF نے کہا ہے جو ٹوٹل سیل ٹیکس آپ کے لگ رہا ہے وہ 17 سے اس کو بھی بڑھا کے 18 کر دوں. تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ کیا حال ہوگا. اور ہمیں بدنصیبی ہماری یہی ہے کہ ہم زرعی اجناس جو پہلے ملک میں ہم پیدا کرتے تھے, خود کفیل تھے, وہ بھی اب آپ امپورٹ کر رہے ہیں اور ڈالر ہے نہیں آپ کے پاس. تو اسی طرح فرنس آئل آپ نے $20 ارب کا پچھلے سالوں میں امپورٹ کرا ہے. آپ کے پاس متبادل توانائی کے ذرائع ہیں, اس سے بجلی نہیں پیدا کر رہے. 35 روپے کی بجلی, 31 روپے کی بجلی فرنس آئل امپورٹ کر کے $20 ارب کا پیدا کر رہے ہیں. تو یہ سب وہ نقص ہیں, یہ غلطیاں ہیں, میں بلنڈر کہوں گا ہیں, جس سے معاشیات تجربات کر کر کے آج معاشیت کا پٹھا بیٹھ گیا ہے اور ہم ڈیفالٹ کے دہانے پہ کھڑے ہوئے ہیں. اللہ کرے IMF سے کسی شرائط پہ بھی ایگریمنٹ ہو جائے تو IMF کی چھتری سے ہم ڈیفالٹ ہونے سے بھی بچ سکتے ہیں. دوست ممالک بھی جو فنڈ دینے کی یا رول اوور کی بات کر رہے ہیں وہ فنڈ دے سکتے ہیں, اور ڈونرز ایجنسی جو ورلڈ بینک ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, وہ بھی دے سکتا ہے. تو اب جس پروگرام سے ہم نکلے تھے اور ہم کہہ رہے تھے کہ جی ہم IMF کے پروگرام کشکول توڑ دیں گے, آج میں وثوق سے معاشرت کے اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ IMF کا پروگرام نہ گریز, آپ نے جتنا جلدی جن شرائط پہ چاہیں آپ کا IMF کا پروگرام ریوائیو کریں. انہوں نے FBR کی ریونیو ٹارگٹ بھی 7,450 ارب روپے پہ زور دیا ہے, اس میں بھی 215 ارب کی کمی متوقع ہے. تو یہ سب جگہ سے وہ دبا رہا ہے. سر گردشی قرضے تو 4,000 ارب روپے پہنچ گئے. وہ انہوں نے کہا کہ اس کا ایک ڈیٹ مینجمنٹ پلان دیں ہمیں آپ گردشی قرضوں کے ختم کرنے کا. اور پھر ابھی ان کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ ختم ہوئی ہیں ٹیکنیکل لیول ایگریمنٹ کی پہ جو چیزیں ہوتی ہیں. اب پالیسی لیول ایگریمنٹ کے لیے جس میں ریفارمز لانی ہے, یعنی اصلاحات لانی ہے, کس میں, گردشی قرضوں میں, توانائی کے سیکٹر میں, ریونیو میں, جو FBR کے میکنزم ہے, ٹیکس ٹو GDP ریشو بڑھانے کے لیے, اور اپنے معیشت کو دستاویزی شکل دینے کے لیے. انہوں نے کہا 10% آپ کا ٹیکس ٹو GDP ریشو ہے, اور آپ کے خرچے تو یہ دیکھیں آپ, تو یہ 10% میں تو آپ ڈیفالٹ ہونا ہی ہونا. صحیح. تو یہ سب چیزیں ہیں ڈاکٹر صاحب آپ کو بتلائیں گے. ڈاکٹر صاحب, آپ معیشت کو خود سمجھتے ہیں کہ معیشت ICU میں اس سے انکار نہیں. آپ ایک تو معروف بزنس مین بھی ہیں, پولیٹیشنز بھی ہیں, آپ کو لگ رہا ہے سیاست ہمارے پاس اور ہمارے پاس پولیٹیکل پولرائزیشن, جس طرح عمران خان نے ایک بحران پیدا کیا, اس کا بھی ڈائریکٹ امپیکٹ پڑتا ہے معیشت پہ؟ بالکل آپ نے صحیح کہا. ملک میں سیاسی عدم استحکام ہونے کی وجہ سے معیشت زیادہ خراب ہوئی ہے. سرمایہ کار کا کسی کا اعتبار نہیں ہے. جو آپ کی IMF ہے وہ تو یہاں تک کہہ رہی ہے کہ جی ہمیں PTI سے بھی آپ حلف نامہ سائن کرا کے دیں کہ جن شرائط پہ ہم ایگری کر رہے ہیں آپ سے وہ ان کو بدلیں گے نہیں. تو حکومت کی تو کوئی کریڈیبلٹی ہے ہی نہیں, اور یہ بڑی پریشان کن بات ہے. اور پھر آپ لوگ کہہ رہے ہیں الیکشن جلدی کرا دیں, یعنی الیکشن جلدی کرانے کے معنی کیئر ٹیکر گورنمنٹ لے آئے. وہ بھائی IMF کیئر ٹیکر سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے. صحیح.
تو یہ سب چیزیں ہیں جو آپ کی معیشت کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا ہے اور اب ڈیفالٹ کے بہانے پہ ہیں. آپ کو جلد سے جلد آئی ایم ایف سے فائنلائز کرنا اپنا ایگریمنٹ، اور تاکہ آپ کو آئی ایم ایف کی چھتری ملے اور وہ دروازے کھل سکیں جو ڈالر کے آنے کے ہیں، جو اب فی الحال آئی ایم ایف کے پروگرام نہ ہونے کی وجہ سے بند ہو گئے ہیں. بڑی مہربانی محترم جناب ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ صاحب کا پوائنٹ آف ویو آپ نے سنا. بریک جو ٹائم تھا بریک ہم بتائیں.